अस्सलाम नादरीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में। आज जो हम आपसे बात करेंगे, एक तो कल राना सनाउल्लाह ने चौधरी परवेज़ इलाही के साथ आमना सामना होने पर उनके साथ क्या किया और जिस पे चौधरी परवेज़ इलाही की बहुत बुरी हालत हुई, हम ये आपको बताएंगे। दूसरा, हम आपको ये भी बताएंगे कि कल जो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की जो कमान संभालने की जो सरमनी थी, उसमें जो ISI के DGC मेजर जनरल फैसल नसीर थे, वो क्या वहाँ पर कर रहे थे। और इसके अलावा हम आपको अब ये भी बताएंगे कि पंजाब का जो असम्बली तहलील करने का मामला है वो फंस गया है। खान साहब बड़ी मुश्किल में आ गए हैं। चौधरी परवेज़ इलाही जो उनके साथ कर रहे हैं, ये भी आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे, जो आपको मालूम है मेरे पर एक झूठा बदनीति पर मबनी एक फ्रिवलेस मुकदमा वो एग्जैक्ट वालों ने दायर कर रखा है, जिसमें उन्होंने मेरे एक तरफा खामोशी से ट्रायल चलाकर वारंट भी जारी करवा दिए थे। और आप जानते हैं ये एग्जैक्ट वाले वो हैं जो पूरी दुनिया में सबसे बड़ा जाली डिग्रियां बेचने का जो स्कैंडल सामने आया, जिसमें पूरा पाकिस्तान बदनाम हुआ, हमारे एजुकेशन सिस्टम पर क्वेश्चन मार्क लग गया, वो ये एग्जैक्ट वाले वो जाली डिग्रियां बेचते हैं। फिर आप देखिए पोर्न वेबसाइट्स, जो वो नाजेबा और फहश वेबसाइट्स होती हैं, उनको होस्ट करने वाले ये जो जज को पैसे खिला के मातहत अदालत में अपने हक में फैसला लेने वाले, ये साबित हुआ वो जज बरतरफ हुआ। और उन्होंने मुझ पर एक इतना मज़का खेज कराची में मुकदमा दायर करवाया है। मैं अब उस पर नहीं जाऊंगा क्योंकि वो मेरे जो लॉयर हैं मुइज़ जाफरी साहब, उन्होंने कहा कि मैटर सब जुडिस है, तो आपने उस पर बात नहीं करनी। लेकिन यकीन मानिए कि अगर आप वो मुकदमे की फ़ाइल पढ़ लें तो मिनिमम इतना होगा कि आप हंसते हुए चेयर से ज़मीन पर गिरेंगे। वो इतना मज़का खेज मुकदमा है। लेकिन उन्होंने वारंट इशू करवा ली है मेरे खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग से, माशाल्लाह। तो उसके लिए मैं आज सिंध हाई कोर्ट में जो मोजेस जस्टिस सलाउद्दीन पनवर साहब की अदालत में पेश भी हुआ। मेरी जो नुमाइंदगी थी वो सीनियर वकील और बहुत से एनालिस्ट भी हैं, लिखते हैं, डॉन में, TV पर एक अरसे तक शो करते रहे, भी बतौर एनालिस्ट आते हैं, मुइज़ जाफरी साहब वो कर रहे थे। और जस्टिस पनोर साहब ने वो जो मेरे इशू करदा वारंट थे उनको उन्होंने सस्पेंड कर दिया। और जो इसके अलावा जो वो फ्रिवलेस प्रोसीडिंग, एक फ्रिवलेस मुकदमे, प्रोसीडिंग तो फ्रिवलेस नहीं कहूँगा, लेकिन एक फ्रिवलेस मुकदमे में जो मेरे खिलाफ प्रोसीड करने का जो कार्रवाई चल रही थी, उसको भी उन्होंने सस्पेंड कर दिया मोजेस जस्टिस सलाउद्दीन पनोर साहब ने। लेकिन उसके ऊपर मैं जो एक बात जो करना चाहूँगा, मैं अपने मुकदमे पर तो बात नहीं करूँगा, लेकिन मैं एक चीज़ से मुतासर हुआ आज उनकी अदालत में, क्योंकि मेरे से पहले और भी डिफरेंट मुकदमे ज़ेर समाअत थे और मुझे पहली दफ़ा सिंध हाई कोर्ट में कोई अदालती कार्रवाई को ऑब्ज़र्व करने का मौका मिला। तो उसमें मैंने उनके कंडक्ट में एक चीज़ नोट की मोजेस जज के, कि ही वॉज अ वेरी काइंड हार्ट। मुझे खैर जो मेरे लॉयर हैं मुइज़ जाफरी साहब, उन्होंने पहले ही एक बात की थी। उन्होंने कहा कि यार जज हर किसी में कोई कमी बेशी हो सकती है, लेकिन जज का दिल ठीक तरफ धड़कना चाहिए, उसका दिल अच्छा होना चाहिए। तो ये जिस जज के आगे आपका मुकदमा लग गया, ही इज ए गुड जज बाय हार्ट। तो मैंने वो अपना, ये नहीं कि मुझे उन्होंने वो रिलीफ दिया तो मैं करूँ, लेकिन मैंने ये चीज़ असल में ऑब्जर्व की जब उन्होंने एक खातून का उनके आगे केस आया और उस खातून को मुबैना तौर पर उसके शोहर ने शादी के बाद झांसा देकर उससे शादी की और उसको बैरून मुल्क उसने गलत कामों पर
استعمال کرنے کی کوشش کی. تو وہ اب آپ دیکھیے ہمارے یہاں پہ جو کہ جسٹس قاضی فیصل نے سوال اٹھایا بھی کہ بھائی یہ سیاسی مقدمات پر جے آئی ٹی کب سے بننے لگی. لیکن ہمارے یہاں پہ ہمارے ججوں کو بڑا شوق ہے کہ وہ آئی ایس آئی اور ایم آئی پر مشتمل جے آئی ٹیاں بنوائیں سیاستدانوں کو ڈسکوالیفائی کروانے کے لیے. لیکن اصل جہاں پر بننی چاہیے جے آئی ٹی وہ ایسے مقدمات میں بننی چاہیے جہاں پر ایک خاتون نے ایک شوہر نے اپنی خاتون کو جھانسا دے کر غلط کاموں کے لیے استعمال کرتی تھی. تو جج صلاح الدین پنور صاحب نے اس کے اوپر جے آئی ٹی بنا دی ہوئی تھی اور جے آئی ٹی کی رپورٹ مانگ لی ہوئی تھی. اور ان کا جو بات کرنے کا انداز تھا اس خاتون سے جو بیچاری اس میں وکٹم تھیں ان سے وہ بیٹا بیٹا کر کے بات کر رہے تھے وچ آئی ریئلی لائکڈ کہ ایک جج کو فرم ہونا چاہیے اپنے فیصلے میں لیکن اس کا انداز مخاطب اور گفتگو کرنے کا جو ہے ایک عام سائل سے وہاں پر اس کو ایک جیسے کہتے ہیں ایک تمیز محبت اور نرم دلی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. تو وہ ان کے تھا اس میں گفتگو کے انداز میں جس نے مجھے متاثر کیا. اور میں نے جو میرے لیے دوسری بات جو تھی یہ ایک سندھی جج ہیں اور ہم تو پہلے بھی کہتے رہے ہیں کہ بھائی سندھی ججوں کو سپریم کورٹ میں کیوں نہیں ایلیویٹ کر رہے آپ لوگ اور ہمیں پتہ ہے کہ وہ پھر کیوں نہیں ایلیویٹ ہو. حالانکہ جو سندھ بار کونسل ہے جو سندھ ہائی کورٹ بار کونسل ہے وہ قراردادیں پاس کر رہے ہیں. پاکستان بار کونسل کے اختر حسین صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھائی سندھی جج لائیے آپ صوبے میں ساتھ آپ تعصب برت رہے ہیں سندھی ہماری جو قوم ہے. جسٹس قاضی فائز صاحب کہتے ہیں کہ سندھی جج لائیے سینئر. وہ جسٹس سردار طارق مسعود کہتے ہیں سندھی جج لائیے. ایوری باڈی از سیئنگ اپنی لاتے. اور آج میں نے تو دیکھا تو دیٹ واز ریئلی گڈ کنڈکٹ. اور باقی میں ایک بات جو اور کہوں گا وہ اپنے جو لائر ہیں معیز جعفری بہت زبردست انہوں نے میری پٹیشن تیار کی ہوئی تھی. میں تو ویسے بھی اپنے لائرز کو ڈکٹیٹ نہیں کرتا ہوتا اور وہ میں اس لیے بھی ڈکٹیٹ نہیں کرتا وہ کیونکہ میں کبھی فیس تو دیتے ہی نہیں آتا ہوتا. میں تو ایک مفتی کا کلائنٹ ہوں. اسلام آباد میں ہوتا تھا تو میرے مقدمات فری لڑتے رہے حیدر امتیاز وہ گیلانی صاحب ٹھیک ہے وہ میں مجھے برا بھلا کہیں گے عمر گیلانی کی بات کر رہا ہوں. سکندر نعیم قاضی عثمان وڑائچ رمشا کامران ایمان مزاری. ایمان تو اب پھر میرے ہر مقدمے میں بیچاری میری مفت کی وکیل ہوتی ہے اور میں خوب اس چیز کا فائدہ اٹھا رہا ہوں کیونکہ مجھے میں نے دیکھا کہ نہیں چھوڑوں گا مفت کے مقدمے لڑی جائیں بیچاری لڑی جا رہی ہے اور بھگت بھی رہی ہے میرے مقدمات لڑنے کی وجہ سے. اسٹیبلشمنٹ انہی کی بار کونسل سے ان کو پروسیکیوٹ کروانے کی کوشش کرتے ہیں. یہ حالات ہیں اس ملک میں. اور پھر اب ادھر کراچی میں ہوا تھا معیز جعفری صاحب میں نے ان کو میسج کیا میں نے کہا یہ میری خلاف کو بول پہ خبر چل رہی ہے یار پتہ نہیں میرے خلاف کہاں پہ کیس ہوا ہے یہ تو چیک کر دیں. انہوں نے نہ صرف چیک کر کے دیا انہوں نے صلاح الدین احمد صاحب نے جو سندھ ہائی کورٹ بار کے فارمر پریزیڈنٹ رہے ہیں دونوں نے بیچاروں نے میری فائلز بھی نکلوائیں کیس اسٹڈی بھی کیا مجھے بریف بھی کیا گیا کتنا مزہ کا کیس ہے. اور پھر دونوں نے مجھے آفر کیا کہ ہم آپ کا یہ لڑ لیتے ہیں. تو میں نے لیکن معیز بھائی سے صلاح الدین بھائی سے میرا بڑا اچھا پیار ہے لیکن معیز بھائی سے تھوڑا میرا ایک پہلے سما میں ان سے کام بھی کیا ہوا ہے تھوڑی میری ان سے فرینکنس زیادہ ہے میں ان سے مذاق بھی کر لیتا ہوں ان کو. تو پھر میں نے معیز بھائی کو کہا میں نے کہا ٹھیک ہے آپ کریں. انہوں نے مجھے یہ بھی کہا کہ یار اگر تمہیں یہ تو تم چاہتے ہو تو بے شک صلاح الدین احمد کو میری ٹیم میں بھی شامل کر دو. میں ویسے اکیلے ہی لڑتا ہوتا لیکن میں صلاح الدین کے ساتھ کر لوں گا کیونکہ دونوں دوست ہیں بہت اچھے. تو میں نے کہا نہیں میں اتنا بڑا تو مقدمہ نہیں ہے معیز بھائی کہ میں کروں. اور پھر نمبر 2 آئی ٹرسٹ معیز بھائی. تو مجھے پتا تھا کہ ہی از اے ویری کمپیٹنٹ لائر. آپ ان کے ڈان میں اوپٹ وہ پیسز پڑھیں جو وہ آرٹیکلز لکھتے ہیں اوپٹ پیج پہ آپ دا نیوز میں پڑھیں ایکسیلنٹ مزہ آتا ہے پڑھ کے اور آپ کو فیل ہوتا ہے کہ وہ لکھتے ہوئے بھی انجوائے کر رہے ہوں گے. تو وہی ہوا انہوں نے آؤٹ اسٹینڈنگ وہ تیاری کی اور وہ موزز جو جج ہیں صلاح الدین پنور صاحب انہوں نے وہ سسپینڈ کر دیا سب کچھ جو یہ فریولس فریولس جو مقدمہ تھا اس میں جو کاروائی چل رہی تھی. تو اینی وے تو میں ویسے ایک بات جو میرے خلاف جو کیسز کرتے ہیں ان کو ایک بات کہنا چاہوں گا
یا جو کرواتے ہیں ہمارے ملک میں بڑے قیمتی لوگ ہیں, آپ کو پتا ہے نا, جو بہت زیادہ محب وطن ہیں, وہ کیسز کرواتے رہتے ہیں, تو میں ان کو ویسے کہوں گا کہ میرے پہ کوئی 5واں 6واں مقدمہ ہے. تو ان کی وجہ سے نا میرے پاس ایک بڑا فائدہ ہو رہا ہے, وہ یہ ہے کہ مجھے اتنے اچھے لائرز ملتے ہیں, وہ بیچارے فیس بھی نہیں لیتے, اتنی ڈیڈیکیشن سے لڑتے ہیں کہ مجھے تھوڑی شرم بھی آنے لگ جاتی ہے کہ یار یہ اتنی ڈیڈیکیشن سے فیس دے کر مقدمہ لڑوانا چاہیے, لیکن وہ لڑتے ہیں بیچارے. ٹھیک ہے, اور پھر مجھے کھانے بھی کھلاتے ہیں. ابھی موجز جعفری صاحب نے اتنا زبردست مجھے ہیئرنگ کے بعد بریک فاسٹ کرایا, اتنا ہیوی کروایا کہ میں اتنا ہیوی بریک فاسٹ شاید ہی کبھی کیا ہو. اور اب جتنے دن سے کراچی میں آیا ہوں, یقین کیجیے صرف پہلے دن ایک بریک فاسٹ میں نے اپنی جیب سے کیا, کیونکہ اس دن میری دوستوں کو پتہ نہیں تھا میں آیا ہوں. اس کے بعد کا میں نے چائے کا کپ بھی اپنی جیب سے نہیں پیا. تو میرا تو وہ خرچہ بچا لیتے ہیں, یقین کیجیے. میں اتنے دن کسی لوگوں کے خرچے پل رہا, تو میرے دوست کو مجھے کہیں کھانے پہ لے کے جا رہا ہے, صلاح الدین بھائی مجھے لنچ پہ لے کے جا رہے ہیں, نور بھائی بریک فاسٹ پہ لے کے جا رہے ہیں, فیصل بھائی ڈنر پر لے کے جا رہے ہیں, نعمت بھائی آ رہے ہیں لنچ پہ لے جانے کے لیے, وہ جسے کہتے ہیں سلیم ڈنر پہ لے کے جا رہے ہیں. میرا کیا چل رہا ہے, میں تو یشی کرنے لگ جاتا ہوں. آپ میرے خلاف, آپ کو لگتا ہے کہ آپ مجھے مقدمہ کر کے خوار کرتے ہیں, یقین کیجیے مجھے ٹکے کا فرق نہیں پڑتا. بلکہ میرا بھلا ہوتا ہے, میں آؤں کراچی, گھوم پھر رہا ہوں, دوستوں سے مل رہا ہوں, تھوڑے کراچی کی پالیٹکس سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ چلو اب کچھ عرصے میں الیکشن آ ہی جانا ہے, تو کراچی آیا ہوں تو پالیٹکس سمجھ لوں. یہاں پہ جو اچھے اچھے پالیٹیشینس ہیں ان سے مل رہا ہوں, اچھے اچھے جرنلسٹ ہیں ان سے مل کے کراچی کی سیاست سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں. عارفین مہدی صاحب اور دیگر جتنے اچھے اچھے جرنلسٹ ہیں ان سے مل رہا ہوں, سمجھ رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو میرا تو اب بھلا کر دیتے ہیں, میرے تو کچھ نہیں جاتا. آئی ڈونٹ بادر, آپ جو کرتے ہیں کرتے رہے, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہوتا. میرے پاس جسے کہتے ہیں نا وہ مطلب اب موجز جعفری تھے نا, مجھے کسی جب میں آ رہا تھا تو مجھے کسی نے کہا کوئی مقدمے کا کوئی دباؤ تو نہیں فیل کر رہے. میں نے کہا بھائی میرا جو لائر ایسا نا, تو مجھے تو کوئی ٹکے کا کوئی ڈر نہیں ہے مقدمے میں کہ میرے ساتھ کچھ ہوگا, تو اس لیے مجھے تو کوئی پرواہ نہیں تھی. موجز جعفری صاحب ہیں, مجھے پتا تھا آئی ایم ان سیف ہینڈس, تو میں آیا ہوں, رزلٹ آپ کے سامنے ہے. ٹھیک ہے, تو اب ذرا آ جاتے ہیں اس سے آگے جو میں نے خبریں کچھ بولی. ایک تو یہ ہے کہ یہ جو رانا ثناء اللہ صاحب ہیں, رانا صاحب نہ کیا کریں نا یار, آپ کس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں, نہ کیا کریں. وہ آرمی چیف کی چینج آف کمانڈ کی سرمنی میں رانا ثناء اللہ صاحب بطور وزیر داخلہ, خواجہ آصف صاحب بطور وزیر دفاع اور مریم اورنگزیب صاحبہ بطور وزیر اطلاعات انوائٹیڈ تھیں. وہاں پر چاروں صوبوں کے وزراء اعلیٰ بھی انوائٹیڈ تھے, تو اس میں چودھری پرویز الہی بھی انوائٹیڈ تھے. تو وہ کہتے ہیں کہ جب وہ آئے تو رانا صاحب سب کے بیچ میں ان کو شروع ہو گئے, چلو سب اسمبلیاں کب تحلیل کر رہے ہیں. اب چودھری پرویز الہی تھوڑے کانے ہو کے کبھی ادھر دیکھیں کبھی ادھر دیکھیں, پھر کبھی کسی اور سے بات شروع کریں, تو پھر رانا صاحب پاس سے بولیں چلو صاحب اسمبلیاں کب تحلیل کر رہے ہیں یار بتائیں نا. تو چودھری پرویز الہی پھر وہ یوں جھک کے کبھی ادھر ادھر دیکھیں, کبھی ادھر منہ کریں کبھی ادھر منہ کریں. کہتے ہیں رانا صاحب نے کل 4 دفعہ چودھری پرویز الہی سے پوچھا, چودھری صاحب اسمبلیاں کب تحلیل کر رہے ہیں. اب چودھری پرویز الہی کو باقاعدہ سردیوں کے اس موسم میں پسینے آنے لگ گئے, اور پھر انہوں نے صرف اتنا کہ رانا صاحب اللہ بہتر کرے گا, اور جان چھڑوا کے وہاں سے چلے گئے. انہوں نے کہا کہ یار میں ادھر کھڑا رہوں گا تو رانا ثناء اللہ میری بےزتی کر دے گا. مطلب انہوں نے بھگا دیا چودھری پرویز الہی کو, رانا صاحب یہ مت کیا کریں, ایسے بری بات ہوتی ہے. اور چودھری پرویز الہی اگر واقعی جو انہوں نے ویڈیو بیان دیا تھا کہ عمران خان کہیں گے تو 5 منٹ میں اسمبلی تحلیل کر دوں گا, تو وہاں پہ کہہ دیتے رانا ثناء اللہ کو, آپ کہہ اسمبلی کے یہ میری جوتی کی نوک پہ پنجاب کی وزارت اعلیٰ یہ گئی. تو وہ نہیں تحلیل کر رہے, اور جا کے عمران خان صاحب سے ملاقات بھی نہیں کر رہے. عمران خان صاحب کل بھی پورا دن چودھری پرویز الہی کا انتظار کرتے رہے ملاقات کے لیے. چودھری پرویز الہی حالانکہ دوپہر کو واپس آ گئے تھے چینج آف کمانڈ کی سرمنی سے, نہیں عمران خان سے ملے, آج نہیں ملے. اب کہہ رہے کل شاید وہ ملاقات ہوگی. اسمبلی تحلیل ہونی ہے, آپ کو تو فوری میٹنگ کر کے فیصلہ لے لینا چاہیے. تو خان صاحب کو بھی آئیڈیا ہے, اور خان صاحب اب جا کے جو اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں سبطین خان صاحب, جو پی ٹی آئی کے اسپیکر ہیں, ان سے مشاورت کر رہے ہیں, ان سے سمجھ رہے ہیں کہ کیا ہم چودھری پرویز الہی کے بغیر خود سے اسمبلی تحلیل کر سکتے ہیں, کیونکہ خان صاحب کا بھی تو آئینی دماغ بس اتنا ہی ہے نا. یہ حالات ہو گئے عمران خان صاحب کے, اور یہ بھی وہ ان سے سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ
चौधरी परवेज इलाही मुझे इधर उधर से पैगाम भिजवा रहे हैं कि वो जो स्पीकर है, वो गवर्नर है, वो मुझे वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने कर सकता है, या ये अपोजिशन भी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, नो कॉन्फिडेंस फाइल कर सकती है, तो ये क्या लीगली वो कर सकते हैं? उन्होंने कहा बिल्कुल कर सकते हैं। तो अब चौधरी परवेज इलाही ये टाइम ही इसलिए इतना गेन कर रहे हैं ताकि आसानी से उनके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का मामला आ जाए और फिर असम्बली तहलील हो ही नहीं सकेगी, क्योंकि एक स्पीकर एक गवर्नर अगर कह दे कि आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें, तो आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने तक असम्बली तहलील करने की समरी नहीं भेज सकते, और उसमें अगर आप ना ले सके तो वैसे ही फारग हो जाएंगे, फिर हुकूमत ही दूसरों की आ जाएगी। एक तो ये मामला है। फिर अब आ जाइए कि हमारे खान साहब, ठीक है, अब हालात ये हैं कि वो मान नहीं रहे चौधरी परवेज असम्बली तहलील करने पे, और अब दूसरी तरफ खान साहब अमेरिका की मिन्नतें भी कर रहे हैं, और उसके लिए कल चौधरी फवाद साहब ने मुलाकात भी की अमेरिकी सफ़ीर से, जो कि ज़रा बता रहे हैं 1 घंटे से ज़्यादा जारी रही। हमने इसके लिए अमेरिकन एम्बेसी से रब्ता भी किया और उनसे हमने 3 सवाल पूछे कि क्या ये मुलाकात अमेरिकन एम्बेसी ने इनिशिएट किया, चौधरी फवाद चौधरी साहब ने, या PTI ने रिक्वेस्ट की इस मुलाकात की। दूसरा, हमने उनसे पूछा कि क्या मुलाकात में फवाद चौधरी साहब के साथ भी कोई था। तीसरा, हमने उनसे पूछा कि क्या मुलाकात में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को भी कोई पैगाम पहुंचाया गया। लेकिन अमरीकी हुकाम ने हमें, जो एम्बेसी के हुकाम थे, उनका जो स्पोक्स पर्सन डिपार्टमेंट के लोग, उन्होंने कहा कि नहीं, हम इन तफसीलात में तो नहीं जा सकते, लेकिन उनको जो ऑफिशियली तो उन्होंने वर्जन दिया, उन्होंने कहा कि अमरीकी सफ़ीर हुकूमत और अपोजिशन के तमाम सियासतदानों से मिलते रहते हैं, और जो कोई भी उनसे मिलना चाहे तो वो मिल सकता है। तो अब बात यह है कि जब इमरान खान साहब कह रहे हैं कि IB मुझे रिपोर्ट्स दे रही थी कि कौन कौन से लोग अमरीकी सफ़ीर से मिल रहे हैं मेरी हुकूमत गिरने से पहले, तो वो इसलिए मिल रहे थे कि अमरीकी सफ़ीर मेरी हुकूमत गिराने की साजिश कर रहा था। तो फिर अब आप भी एक हुकूमत गिराने के लिए उस मुबैना साजिश कर रहे हैं कोई अमरीकी सफ़ीर के साथ, ये तो आपकी हालत है। और आखिर में हम जो बात करेंगे वो DGC मेजर जनरल फैसल नसीर हैं। वो कल उधर थे आर्मी चीफ की चेन ऑफ कमांड के, उसमें वो हमारे दोस्त हैं हसन अयूब साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। उन लिखा भी हुआ कि उनके साथ वो मौजूद थे, और साथ फैसल वाडा ही मौजूद थे। फिर एक वो बदबूदार सा टाउट गंदी नस्ल का जो ऐसे ही तैयार किया गया, वो आके उनको मेजर जनरल फैसल नसीर साहब को बड़ी गर्मजोशी से झुक के मिला, और ये वही है जो वैसे PTI का यूथी है और कहता है जी साजिश बैरूनी हुई और फलान हुआ ये हुआ, और उसके बदले में पैसे कमाता है। तो वो तो खैर मेरे लिए कोई इतना बॉदर नहीं करता कि वो आके मिला, झुक के मिला, वो उसकी हैसियत, ही इज़ नो बडी। लेकिन उनके साथ फैसल वाडा भी खड़ा हुआ था। मेजर जनरल फैसल नसीर साहब, क्या आपको पता है फैसल वाडा ने पैसे कैसे बनाए हैं? आप उससे मनी ट्रेल ले सकते हैं। बैरून मुल्क उसने जायदादें छुपा के रखी हैं, आपने स्टोरियाँ पढ़ी हैं उनकी, फ़खर दुरानी साहब की, ठीक है। और फिर इमरान खान साहब क्या ठीक कह रहे हैं कि फैसल वाडा को मेरी जमात से बगावत मेजर जनरल फैसल नसीर साहब ने करवाई? आप क्यों ऐसे टेंटेड लोगों के साथ खड़े होते हैं जो आपको यूज़ करेंगे, कल को आपके साथ खड़ी हुई बनाई हुई अपनी तस्वीरें यूज़ करेंगे, आपका नाम यूज़ करेंगे। ये फैसल वाडा साहब को रेंजर्स की सिक्योरिटी किस खाते में दी गई है? क्या है फैसल वाडा की औकात? कितना बड़ा पॉलिटिशियन है वो? क्या करता है ऐसा? किसका वो एसेट है कि उसको रेंजर्स की सिक्योरिटी दे दी गई है? और वो उसने जालसाजी की अपने एफिडेविट में रुकने असम्बली मुंतखब होते हुए, और आप उसको, हमारी फौज ने उधर भी बुलाया हुआ है आर्मी चीफ की चेंज ऑफ कमांड की सेरेमनी में, आप उसको साथ लेके भी खड़े हुए हैं। कुछ तो ख्याल कीजिए, हमारे ये ऑफिसर्स कम से कम अपनी वर्दी की एक वक़्त ही कोई कायम कर लें कि ऐसे लोगों के साथ तो ना खड़े हो। अपना ख्याल रखिए, सलामत रहिए, अल्लाह हाफिज़।